السلام علیکم ویور، کیمیں آرہے؟ ٹھیک ٹھاک طبیعت صحت، امید کریں تو سارے خیر خیریت ان اللہ سن اللہ کرنا بالکل ٹھیک۔ میں محمد شمشیر سر یوٹیوب چینل لالا سرک ویور، آج ویڈیو پوری دیکھنی، ویڈیو بہت مزدار تھی بنا لیے آپ کو دکھانے، چینل کو سبسکرائب کرنا، جائیں آج دن تک چینل سبسکرائب نہیں کیا کر دے تو میں پانی پی گیا۔ ٹریکٹر ڈس دن ہے یہ آگے باکڑ لایا ہے، ملا تو 385 ٹریکٹر ہے، اگو ودے بھی لایا ہے، 4x4 نہیں پچھوے ودہ بلا بکسا لایا اس بزن کی دے، یہ باکڑ لایا اس ڈمپر کرنا، ویڈیو پوری دیکھنے تو ان شاء اللہ مزہ آس ویڈیو دیکھ۔ جن راس سے ڈمپر ہوتا ہے جی ناراض ہیں